بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، ایان ولاگ میں خوش آمدید۔ آج جو ویڈیو میں بنانے جا رہا ہوں یہ بلوچستان میں واقع ہانا جھیل، جو کہ بلوچستان کے خوبصورت شہر کوئٹہ میں واقع ہے۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں سیبوں کے خوبصورت باغ جو راستے میں ہمیں نظر آئے۔ بلوچستان کے سیب پورے پاکستان میں مشہور ہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ آئیے آپ کو ہانا جھیل کی سیر کرواتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹورسٹ ادھر کس طرح آئے ہوئے ہیں۔ ہانا جھیل لوگ گھومنے کے لیے آتے ہیں اور کچھ کمی کے لیے اپنا غم بلا دیتے ہیں۔ ہانا جھیل 1894 میں برٹش دور میں لوگوں کو پانی کی فراہمی، زیر زمین پانی کی سطح بلند رکھنے اور آس پاس کے علاقوں کو سیراب کرنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ اٹھارہ ایکڑ پر پھیلی اس جھیل میں 32 کروڑ گیلن ذخیرہ کرنے کی گنجائش موجود ہے۔ بارش اور برف باری ہوتی ہے تو یہ جھیل پانی سے بھر جاتی ہے، لیکن یہ کم بارشیں ہونے کی وجہ سے صرف ایک سائڈ پر آپ پانی دیکھ سکتے ہیں۔ ہانا جھیل کی چاروں طرف کا ویو بہت پیارا ہے ماشاءاللہ۔ بلوچستان کے لوگ اور دور دراز علاقوں سے لوگ یہاں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں، اور یہاں لوگوں کی سہولت کے لیے ہوٹل بھی بنائے گئے ہیں۔ ابھی واک کرتے ہوئے چلتے ہیں ہانا جھیل کی دوسری سائڈ پہ۔
आप देख सकते हैं हना जी का दूसरी साइड का जवाब। अब हम आपको दिखाएंगे हना झील का व्यू। प्यारे दोस्तों, मुझे अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।